बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप के बयानात ज़मीनी हक़ाइक़ के बरक्स हैं। मुआहदे पर आज दस्तखत नहीं होंगे। ईरान ने दो टोक पैगाम जारी कर दिया। ईरानी फ़ौज और पासदारान इनकलाब ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआहदे पर दस्तखत के दावों को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। पासदारान इनकलाब का कहना है कि ईरानी मुज़ाकरातकार वाज़ह कर चुके हैं कि एतवार के रोज़ किसी किस्म के मुआहदे पर दस्तखत का इम्कान मौजूद नहीं। ट्रंप के बयान ज़मीनी हक़ाइक़ के बरअक्स हैं। इस नोयत के दावे संजीदा सफारती अमल को नुकसान पहुँचाते हैं। ईरानी फौजी ज़राए के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुआहदे की तकरीब 14 जून को रखने का जिक्र महज अलामती सियासी पैगाम है, जिसका मकसद ज़ाती तशहीर और मीडिया तवज्जो हासिल करना है। वाज़ेह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ दावा किया था कि ईरान के साथ अमन मुआहदा एतवार को तय पा जाएगा और इसके नतीजे में आमना हुर्मुज़ को तमाम फ्रीकैन के लिए खोल दिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जोहरी मुआहदे के हवाले से सख्त धमकी अमेज बयान जारी कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर ईरान जल्द अज जल्द डील फाइनल न कर ले तो अमेरिका के पास आखिरी ऑप्शन मौजूद है जिसे वो दोबारा इस्तेमाल नहीं करना चाहते। मुबस्सरीन इसे एटमी हमले की तरफ इशारा करार दे रहे हैं क्योंकि अमेरिका ने ये हथियार सिर्फ एक बार जापान पर इस्तेमाल किया था। डोनाल्ड ट्रंप ये बयान अपनी सालगिरह और मार्केट्स के पेश नज़र दे रहे हैं। उनका मकसद पीर के रोज़ मार्केट्स मस्बत नोट पर खुलवाना है। ताहम ईरान ने वाज़ेह किया है कि आज 14 जून को कोई डील फाइनल नहीं होगी। ईरानी क़यादत कहती है कि वो अमरीकी चालों से आगाह हैं और अपने वक्त के मुताबिक फैसला करेंगे। तजियाकारों के मुताबिक इस जंग में ईरान ने बड़ी हद तक कामयाबियां हासिल कर ली हैं। रजीम चेंज ना हो सका, न्यूक्लियर प्रोग्राम रुक नहीं सका, यूरेनियम बाहर नहीं निकाला और इलाकाई ममालिक भी ईरान के खिलाफ मुकम्मल इत्तेहाद में नहीं आए। ईरान अब अमरीकी पाबंदियों में नरमी और मुंजमद असासों की वापसी का इंतजार कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप इसराइल पर भी दबाव डाल रहे हैं कि ग्राउंड ऑपरेशन रोक दिया जाए वरना डील मुमकिन नहीं होगी। दूसरी जानिब इसराइल अब भी बफरजून और मजीद कार्रवाइयों की बात कर रहा है। माहरीन का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप की यह डील, यह एटमी हमला वाली पॉलिसी खतरनाक है और अगर ये जारी रही तो मशरिक़ वस्ता में बड़ी तबाही हो सकती है। ईरान इसे अमरीकी कमजोरी करार दे रहा है और कहता है कि वो किसी दबाव में नहीं आएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान मुआहदे का हिस्सा नहीं बनेंगे, अपने फैसले खुद करेंगे। नेतन्याहू का बड़ा पैगाम सामने आ गया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने वाज़ेह कर दिया है कि ईरान से मुतल्लिक किसी भी मुमकिना बैनुल अक़वामी मुआहदे या मुफ़ाहमत में इसराइल फ़रीक नहीं बनेगा और अपनी कौमी सलामती से मुतल्लिक फ़ैसले खुद करने का हक़ महफूज रखता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे और सफारती पेशरफ्त के तनाज़ुर में इसराइल पर जोर दे रहा है कि वो लबनान में अपनी फौजी कार्रवाइयों को महदूद करने या इन्हें रोक दे। अमरीकी हुकाम का मौक़िफ़ है कि लबनान में कशीदगी में कमी से खित्ते में सफारती माहौल बेहतर होगा और ईरान के साथ जारी मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। तहम रिपोर्ट के मुताबिक इस मामले पर वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं। इसराइली हुकूमत का कहना है कि हिज़्बुल्लाह और दीगर मुमकिना खतरात के खिलाफ कार्रवाई इसकी कौमी सलामती का मामला है जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। नेतन्याहू ने दो टोक अंदाज में कहा है कि इसराइल अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी किसी दूसरे मुल्क की ख्वाहिशात के मुताबिक तरतीब नहीं देगा और अपने दिफा के लिए ज़रूरी इक़दाम जारी रखेगा। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि ईरान से मुतल्लिक किसी आलमी मुआहदे का हिस्सा बनना इसराइल के लिए लाजमी नहीं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के इस बयान को खित्ते में जारी सफारती सरगर्मियों के दौरान एक अहम सियासी पैगाम करार दिया जा रहा है, जबकि अमेरिका, ईरान और इसराइल के दरमियान पॉलिसी इख्तलाफात एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नेतन्याहू ईरान से हार गए हैं। इसराइली अपोजिशन लीडर याइर लैपिड का धमाका खेज दावा। इसराइल के अपोजिशन लीडर याइर लैपिड ने वज़ीर आज़म नेतन्याहू को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए ईरान और अमेरिका के दरमियान सामने आने वाले मौजूदा मुआहदे को इसराइल की बड़ी नाकामी करार दे दिया। बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक याइर लैपिड ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में कहा कि ईरान के साथ होने वाले मौजूदा मुआहदे में इसराइल जंग के दौरान अपने किसी भी बड़े मकसद को हासिल नहीं कर सका। उन्होंने कहा है कि ईरान हुकूमत अब भी कायम है। ईरान का मिसाइल प्रोग्राम बदस्तूर मौजूद है और तेहरान मुस्तकबिल में अपने जोहरी प्रोग्राम को दोबारा तरक्की देने की
صلاحیت رکھتا ہے۔ یائر لیپیڈ کا کہنا تھا کہ یہ صورتحال وزیر اعظم نیتن یاہو کی مکمل ناکامی کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ نیتن یاہو کی پالیسیوں نے اسرائیل کو ایک خود مختار ریاست کی بجائے امریکہ کا کلائنٹ اسٹیٹ بنا دیا ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن رہنما نے مزید کہا کہ پریس کانفرنسوں، میڈیا مہمات اور مصنوعی ذہانت سے تیار کردہ ویڈیوز کے ذریعے اس ناکامی کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ اپوزیشن لیڈر یائر لیپیڈ کے اس بیان کو اسرائیلی سیاست میں ایک اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ ایران کے حوالے سے اسرائیلی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اختلافات مزید نمایاں ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ واضح رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ حالیہ دنوں میں ایران کے ساتھ ایک ممکنہ معاہدے کے قریب ہونے کا دعویٰ کر چکے ہیں، تاہم اس معاہدے کی تفصیلات اور حتمی شکل کے بارے میں مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جوہری ہتھیاروں کے خاتمے کا امکان ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا شمالی کوریا کے وزارت خارجہ کے ایک ترجمان نے کہا ہے کہ امریکہ اور اس کے ماتحت افواج کی جانب سے ڈیموکریٹک پیپل ریپبلک آف کوریا کے خلاف بے معنی بیان بازی اور اس کے خلاف جوہری خطرات پیدا کرنے کے لیے تعاون کی کوششیں شمالی کوریا کی ایک جوہری ہتھیاروں سے لیس ریاست کی حیثیت کو متاثر نہیں کر سکتی۔ ان کا کہنا تھا کہ جوہری ہتھیاروں کے خاتمے کا معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے۔ خیال ہے کہ امریکہ اور جنوبی کوریا کے حکام نے سیول میں اپنے نیوکلیر کنسلٹیو گروپ کے تحت ہونے والے مذاکرات میں شمالی کوریا کے بڑھتے ہوئے اسلحہ پروگرام کے مقابلے کے لیے جوہری ڈیٹرنس اور دیگر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا تھا۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے حال ہی میں شمالی کوریا کا دورہ کیا ہے، جسے دو طرفہ تعاون کی فروغ کے علاوہ اسٹریٹجک سطح پر بھی نہایت اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امن ہرمز کی خلاف ورزی برداشت نہیں کریں گے، امریکی وزیر خارجہ کا بھارتی ہم منصب کو پیغام۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ امریکی ہدایات یا آبنۂ ہرمز میں ناکہ بندی کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے آبنۂ ہرمز کی صورتحال اور خطے میں بحری سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مارکو روبیو نے گفتگو کے دوران کہا کہ آبنۂ ہرمز میں امریکی ہدایات یا ناکہ بندی کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ تجارتی جہازوں کو امریکی افواج کی ہدایات پر مکمل عمل درآمد یقینی بنانا ہوگا۔ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ امریکی فوج خطے میں امن اور بحری سلامتی برقرار رکھنے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے، جبکہ ایرانی تیل کی مبینہ غیر قانونی ترسیل بھی کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی اور اس پر سخت رد عمل دیا جائے گا۔ دوسری جانب بھارتی ذرائع کے مطابق ایک آئل ٹینکر پر مبینہ امریکی کارروائی کے بعد بھارت نے سینئر امریکی سفارتکار کو طلب کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا تھا۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان یہ رابطہ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں ہوا، جبکہ آنے والے دنوں میں اس معاملے پر مزید سفارتی پیش رفت کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج اور حزب اللہ میں جھڑپیں بدستور جاری۔ خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ اور صہیونی فورسز کے ایک دوسرے پر مسلسل حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی ڈرون حملوں میں لبنان کے المجدل اور القوسریہ السیدہ کے قصبے نشانہ بنے ہیں۔ حزب اللہ نے کہا ہے کہ اس نے الکلیم الفتح کے علاقے میں اسرائیلی ڈرون کو روکنے کے لیے فضا سے فضا میں مار کرنے والا میزائل فائر کیا، جبکہ الجبل میں اسرائیلی فوجی گاڑی کو میزائل سے نشانہ بنایا گیا۔ حزب اللہ کی جانب سے یحمر الشکیف کے قریب اسرائیلی کمانڈ سینٹر پر بھی ڈرون سے حملہ کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان کا ثالثی کا کردار، ایران امریکہ امن معاہدہ 24 گھنٹوں میں، لیکن آبنۂ ہرمز میں شدید جھڑپیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مشرق وسطی کی صورتحال میں اہم پیش رفت سامنے آ رہی ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم نے چند گھنٹے پہلے ٹویٹ کرتے ہوئے اعلان کیا تھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان امن معاہدے کی حتمی دستاویزات پر اگلے 24 گھنٹوں میں الیکٹرانک طریقے سے دستخط ہو سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہم کبھی بھی امن معاہدے کے اتنا قریب نہیں تھے۔ پاکستان کے دونوں فریقین کے درمیان اعتماد کے فقدان کو دیکھتے ہوئے ایک منظم میکانزم تجویز کیا ہے۔ اس کے تحت مرحلہ وار اقدامات ہوں گے جن میں منجمد اثاثوں کی جزوی رہائی، پابندیوں میں نرمی اور تکنیکی بات چیت شامل ہے۔
اور 60 دن کی تفصیلی مذاکرات کا شیڈیول بھی طے ہے۔ تاہم معاہدے کی امیدوں کے باوجود آبنائے ہرمز میں تناؤ برقرار ہے۔ امریکی فوج کا دعویٰ ہے کہ ایران نے ایک طرفہ حملہ آور ڈرون امریکی اور تجارتی جہازوں کی طرف داغے، جنہیں امریکی فورسز نے ناکام بنا دیا۔ دوسری جانب ایران کے پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے بغیر اجازت آبنائے ہرمز سے گزرنے والے امریکی اور دیگر جہازوں پر حملے کیے۔ برطانوی میری ٹائم اتھارٹی نے بھی ایک تیل کے ٹینکر پر نامعلوم پروجیکٹائل کے حملے کی تصدیق کی ہے۔ ایران کا موقف واضح ہے کہ وہ معاہدے کے باوجود آبنائے ہرمز پر اپنا کنٹرول برقرار رکھے گا اور جوہری پروگرام سمیت دیگر اہم مسائل پر الگ بات چیت کا مطالبہ کر رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔